الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين اللهم انتقني بالهدى والهمن التقوى ووفقني للتي هي أزكى أما بعد صدر مجلس علماء اعلام حضار معظم ومكرم عزیز نوجوان دوستو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اس سے پہلے کہ ولایت فقیہ کے حوالے سے میں عرض کروں یہ سعادت ہے ہر کسی کو حاصل نہیں ہوتی ولایت فقیہ کانفرنس کا انعقاد کرنا یہ جو ہم ہر وقت اہدنا الصراط المستقیم پڑھتے ہیں اس کا عملی مظاہرہ ہے ہر لحظے کے لیے رہنمائی کی ضرورت ہے حق اور باطل کو پرکھنے کی ضرورت ہے ہر وقت اور ایسے حالات میں جو اس کا مائل سٹون سامنے رکھنے کا اہتمام کریں ظاہر سی بات ہے وہ الہی حرکت ہے اور اسی جذبے کو دیکھ کے میں نے میرے عزیز دوست بھائی ہدا صاحب میں کچھ نہیں کہہ سکا واقعا میں درواقع تہران کانفرنس اٹینڈ کرنے جا رہا تھا تو جتنی دلیلیں میں دے سکا میں کامیاب نہیں ہوا ان کے خلوص کے سامنے پھر میں نے اس کانفرنس میں صرف اپنا مقالہ ارسال کیا اور اب اور ایک بہانہ ڈھونڈنے کی کوشش کی میں نے کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کانفرنس کے لیے بھی اپنا مقالہ ارسال کروں انہوں نے اس کو بھی مثبت جواب نہیں دیا پر ان کے خلوص اور جذبات کو دیکھ کر میں نے لبیک کہنا ہی مناسب سمجھا اور جو میں نے مختصر مقالہ اس کانفرنس کے لیے مختصر وقت میں تحریر کیا تھا اسی کو آپ کے نظر کر رہا ہوں ولایت فقیہ یا دینی حکومت ولایت فقیہ کا نظریہ مغربی سیکولرزم نظریہ کا بالکل برعکس جس میں دین مذہب محور ہے بلکہ اس کو نظریہ ہی نہیں کہا جائے گا کہ جو ولایت فقیہ کا تصور ہے سیکولرزم یہ کہہ رہا ہے کہ دین اپنی جگہ محترم اس کو گھر میں رکھیے مسجد میں رکھیے مندر میں رکھیے گرجا گھر میں رکھیے یہ لوگوں کو ان کی زندگی کی مدیریت کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا ہے اور ولایت فقیہ اس کے بالکل برعکس ہے وہ کہتے کہ نہیں دین ہی وہ اصول ہے جو انسان کی ہر چیز تامین کر سکتا ہے اور ضمانت فراہم کر سکتا ہے اسی تناظر میں یہ بات ہے جو میں آپ کے سامنے اس کی تھوڑی وضاحت کرتے چل رہا ہوں ولایت فقیہ کا نظریہ مغربی سیکولرزم نظریہ کا بالکل برعکس ہے کہ جس میں دین و مذہب محور ہے جبکہ مغربی سیکولرزم میں مذہب اور سیاست دو الگ الگ میدان ہیں جن کا آپسی کوئی تال میل نہیں لیکن ولایت فقیہ سے مراد مذہب اور سیاست کا ایک دوسرے کا مکمل ہونا ہے موضوع کو آگے بڑھانے سے پہلے یہاں پر اس بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ برصغیر میں رائج سیکولرزم کی اصطلاح کو مغربی سیکولرزم سے جدا کرنا ضروری ہے کیونکہ اگر ہندوستانی سیکولرزم کو ہندوستانی قدیم اصول سرو دھرم سمبھاؤ کو سیکولرزم کا اصل و اصول مان کے چلیں تو مغربی سیکولرزم کا ہندوستانی سیکولرزم سے کافی مختلف ہے ولایت فقیہ کی اصطلاح اگرچہ بظاہر نئی نظر آتی ہے کہ جسے امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے پیش کیا ہے لیکن اس کا منبع الہی ہے اور دینی اسناد کے روح سے انبیاء کے زمانے میں نبی کی ولایت رہی
اور ائمہ معصومین کی زمان کے زمانے میں ائمہ کی ولایت. اب چونکہ دور حاضر کا امام اجل اللہ تعالی فرجہ شریف پردے غیب میں ہیں اور ان کی نیابت فقی جامع شرائط انجام دیتے ہیں. فقی جامع شرائط کا کام اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات اور شرعی حدود و قیود کا بیان کرنا ہے, اور ان میں سے جو شرعی احکامات کو نافذ کر کے دکھاتا ہے وہ ولی فقی کہلاتا ہے. اس بات پہ آپ تھوڑا غور کریے گا. دوسرے الفاظوں میں یوں کہا جا سکتا ہے, جب ایک مجتہد شرعی چھوری بیان کرتا ہے تو مرجع تقلید کہلاتا ہے, اور جو مجتہد اسی چھوری کو حکومتی سطح پر پریکٹیکلی طور پر نافذ کرانے والا بن جاتا ہے اسے ولی فقی کہتے ہیں. سبحان اللہ کیا کہنے ہیں. مرجع, ابھی یہ بھی سوال ہے کہ مرجع اور ولی فقی میں کیا فرق ہے. مرجع کا کام ہے صرف مسئلے کو بیان کرنا, ہمیں جو بھی سوال پیش آئے ہمیں یہ چاہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنا ہے کہ یہاں پہ کیا کرنا ہے, اس کے لیے یہ ذریعہ ہے. ہم مجتہد سے پوچھتے اس کے لیے وہی سلسلہ رہتا ہے کہ بات آتی ہے کہ اگر یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھی جاتی تو وہ کیا جواب دیتے. سبحان اللہ. تو یہ غرض ہے تقلید کا, اور اس میں مجتہد جامع شرائط کا وظیفہ اتنا ہی بنتا ہے, آپ وہ اس پہ عمل کریں یا نہ کریں وہ اس پہ آپ کو کوئی زور زبردستی نہیں کریں گے, وہ آپ کے سامنے صرف تھیوری رکھتے ہیں, اور اس تھیوری کو جو امپلیمنٹ کرتا ہے وہ ولی فقی کہلاتا ہے. سبحان اللہ. واہ. امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ خود ولایت فقی کے بارے میں فرماتے ہیں, ولایت فقی کا موضوع کوئی نئی بات نہیں ہے, صدیوں سے شیعہ حوزہ علمیہ اور فقہی کتابوں میں بحث ہوتا رہا ہے. ولایت فقی ایک ایسا موضوع ہے جس کا تصور اس کی تصدیق بن جاتا ہے, اور اس کے لیے زیادہ استدلالوں کی ضرورت نہیں ہے. ولایت فقی, امام خمینی کی ولایت فقی کا صفحہ نمبر 6. جہاں تک اصطلاحات کا سوال ہے, ایسے موضوعات کو آسانی سے علمی مراحلوں سے عبور دینے کے لیے لازمی امر ہے. ابھی ہم کہیں کہ بھئی یہ ولایت فقی کیوں, کبھی تو خلیفہ کہا گیا کبھی امیر کہا گیا, تو اصطلاح جو ہے وہ علمی مراحل طے کرنے کے لیے ضروری بنتا ہے. ولایت فقی نظریے کو چونکہ ایک اسلام شناس ماہر استاد اور فقی جامع شرائط نے پیش کر کے عوامی حمایت کے ساتھ, یعنی اس میں جتنا خدا کی رضا کے لیے اس فلسفے کا ہونا ضروری ہے اتنا ہی عوامی حمایت اس میں اتنا ہی محور رکھتا ہے, اور آپ اسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ہم اس ولایت فقی کی عملی حمایت کرتے ہیں, اور یہ عملی حمایت ہی الہی تائید بن جاتی ہے. سبحان اللہ. ولایت فقی نظریے کو چونکہ ایک اسلام شناس ماہر استاد اور فقی جامع شرائط نے پیش کر کے عوامی حمایت کے ساتھ کامیابی کے ساتھ نافذ کر کے دکھایا ہے, اس لیے فرد واحد کی حاکمیت کی بات آتی ہے. ممکن ہے کہ مستقبل میں ولایت فقی شورا میں تبدیل ہو جائے, چونکہ ولایت فقی سے مراد صرف اور صرف دینی حاکمیت ہے. اصطلاحات کو اصل محور بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جس طرح کی ایک طرف شیعہ امام معصوم کی امامت کے فلسفے کو بیان کرتا ہے, وہاں دوسری طرف سنی اسی امام معصوم کو امام نام دیے بغیر بزرگ صحابی یا اہل بیت پیغمبر کے نام سے یاد کرتا ہے, اور جب نتیجہ تک پہنچنا چاہیں تو دونوں کی منزل و مقصود ایک ہی ہوتی ہے, یعنی اللہ اور اس کے رسول کی اتباع. سبحان اللہ. اسی طرح عالم اسلام میں کئی ایسے اصطلاحات موجود ہیں جو کہ بظاہر اختلاف سے بھرے نظر آتے ہیں, لیکن وہ فرق زاویہ نگاہ اور علمی استدلال کے سبب وجود میں آئے ہیں, اور ہر ایک کا مدعا اور مقصد اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا ہے. اس لیے
ضرورت اس بات کی ہے کہ ولایت فقیہ کو صرف اصطلاح تک محدود رکھنے کے بجائے اس کے مقاصد کو مد نظر رکھ کر اسے سمجھا جائے، تاکہ صحیح ثابت ہونے پر اس کی حمایت اور غلط ثابت ہونے پر اس سے اپنی براءت اظہار کیا جائے۔ انسان بالکل آزاد ہے، یہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ اسلام وہ دین ہے جو ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم خدا کے وجود کے بارے میں بحث کریں، خدا کے منکر ہوں گے، خدا نہیں ہے۔ جب کہیں گے نہیں ہے، ہمیں حق بنتا ہے کہ یہ ثابت کریں کہ کیسے نہیں ہے۔ جب کہیں گے خدا ہے، ہمیں حق بنتا ہے کہ ثابت کریں کہ کیسے ہیں۔ جب خدا کے بارے میں بحث کرنے کی گنجائش ہے، تو انبیاء کے بارے میں کیوں نہیں، ائمہ معصومین کے بارے میں کیوں نہیں، ولایت فقیہ کے بارے میں کیوں نہیں؟ یہ ولایت فقیہ دین کی حامیت حاکمیت کا نام ہے۔ یعنی ہر مکتب فقہ جو آخرت اور جنت و جہنم، ثواب و عذاب کا عقیدہ رکھتا ہے، وہ دیندار کہلاتا ہے۔ اس طرح ہر دینی مکتب اپنے دینی عقیدے کی روشنی میں ایک اصطلاح پیش کر سکتا ہے۔ اگر ہندوستان کا ہندو اپنے دین کی حاکمیت کا فلسفہ پیش کرنا چاہے گا، اسے اپنے اصول کو لے کر اپنا نظریہ پیش کرنا پڑے گا۔ ہندوازم کے بارے میں کہا جاتا ہے، ہندوازم خدا محوری کا دین ہے اور دیگر ادیان پیغمبری محوری کے ادیان ہیں۔ یہ جو کیکس بتائے گئے ہیں مذاہب کے، ہندوازم اپنے مذہب کے بارے میں اس طرح مختصر تعریف کرتا ہے۔ تو ہندوازم اگر دین اور سیاست کو ایک دوسرے کا مکمل سمجھ کر نظریں پیش کرے گا، تو اس کا خدا محور ہونا ضروری ہے، تب ان کی حکومت ولایت خدا محوری کہلائے گی۔ اسی طرح باقی غیر اسلامی ادیان اس موضوع میں شامل ہو سکتے ہیں، غرض اصطلاح مقصود نہیں بلکہ مقصد مقصود ہے۔ یعنی یہ ہم کہیں گے ولایت فقیہ صرف شیعہ ڈاکٹرین ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ بس شیعوں کی میراث ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ جب الہی بات کری تو پھر اس کا ہر ذی شعور اس کا دعویٰ کر سکتا ہے، یہ میری تحریک ہے، میں اس تحریک کا حصہ دار ہوں۔ مغربی سیکولرزم نے دین کو سیاست سے جدا کیا ہے، اور ولایت فقیہ نے دین اور سیاست کو ایک دوسرے کا مکمل ثابت کر دکھایا ہے۔ مغربی سیکولرزم نے عوامی حکومت جمہوریت کے نام پر اقتدار کے لیے ہر حربے کو آزادانہ طور پر استعمال کرنے کا منصوبہ پیش کیا، جس سے جس کی لاٹھی اس کا بحث والا قانون دنیا پر حاکم ہو گیا، اور ظالم طاقتور ہوتا گیا، اور مظلوم ناقص و بے کس بنتا گیا۔ اور ولایت فقیہ نے مردم سالاری دینی پیش کر کے دھوکہ دہی اور ہاؤس اقتدار کا سلسلہ روک کر مظلوم کی یاوری اور ظالم کی ذلت کا سامان فراہم کیا ہے۔ جب سے ولایت فقیہ حکومت نے اسلامی تعلیمات کی عملی شکل سامنے رکھی، تب سے امریکہ اور اسرائیل جیسے ظالموں اور جابروں اور ان کے ہم نواؤں میں بے چینی طاری ہوئی ہے، کیونکہ وہ ہر کسی سے بہتر جانتے ہیں کہ جو وہ انسانی حقوق کے تحفظ اور جمہوریت کے دل فریب نعرے دیتے ہیں، اس میں کس قدر صداقت موجود ہے۔ وہ تو انسان صرف اپنے آپ کو تصور کرتے ہیں، اور جہاں کہیں بھی اپنے حقوق کو خطرے میں پاتے ہیں، حقوق انسانی کے نام پر، انسانی حقوق کے تحفظ پر اپنا رونا روتے ہیں۔ اور جمہوریت سے مراد سرمایہ دارانہ نظام کے جمہوری اہداف سمجھتے ہیں۔ اس طرح سرمایہ دارانہ نظام کی آبیاری کرنے والی ہر حرکت کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، اور ان اہداف کی آبیاری نہ کرنے والی ہر حرکت کے خلاف سینے سپر ہو جاتے ہیں۔ مگر شیطان کی چالیں دیر پا نہیں ہوتی، ان کید شیطان کان ضعیفا۔ میں بہت شکر گزار ہوں موبائل آخون صاحب کا کہ پہلی بار ایسی تحلیل جو میں بھی یہ کہہ رہا ہوں، انہوں نے موٹے موٹے الفاظوں میں انہی باتوں کی طرف اشارہ کیا۔ میں ان کا بھی تہے دل سے شکریہ کرتا ہوں کہ انہوں نے ولایت فقیہ کی اچھی تصویر سامنے رکھی۔ سبحان اللہ۔ امام خمینی رضی اللہ تعالیٰ نے استکباری طاقتوں کے زوال کی پیشن گوئی کرتے ہوئے 30 سال قبل فرمایا ہے، میں اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہوں،
کہ اسلام بڑی طاقتوں کو ذلیل و خوار کر کے چھوڑے گا. اسلام اندر اور باہر کی رکاوٹوں کو ایک ایک کر کے برطرف کرتے ہوئے دنیا کے بنیادی چوٹیوں کو فتح کر لے گا. 30 سال پہلے کی یہ بات آج دنیا آہستہ آہستہ مشاہدہ کر رہی ہے اور اسلامی بیداری لہر کامیابی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. یہ بات غور طلب ہے کہ عالم اسلام میں ایک ہی ملک اسلامی جمہوری ایران ہے جہاں ولایت فقیہ کی قیادت میں قرآن اور اسلام کی حاکمیت ہے اور ہر دین و مذہب کا پیروکار اس ملک میں اپنے حقوق محفوظ تسلیم کرتا ہے. اسلامی قیادت کی جو تصویر امام خمینی رضوان اللہ تعالی نے اور اب حضرت امام خامنہ ای مدظل العالی نے دنیا کے سامنے مومن عوام کی حمایت کے ساتھ دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اس سے کسی کے لیے بھی عالم اسلام کا روشن مستقبل تصور کرنا کوئی مشکل کام نظر نہیں آتا ہے. یہاں پہ ایک بات کی میں وضاحت کروں گا، میں پہلے منسٹر صاحب جو کیا آخون صاحب کا ایک بار پھر شکریہ کروں گا کہ قمر علی آخون صاحب کا شکریہ کروں گا کہ وہ بالکل صحیح امام کا نام لیتے تھے کہ باقی صرف آیت اللہ خامنہ ای سید علی خامنہ ای وغیرہ کہتے ہیں. پچھلے سال جب میں وحدت کانفرنس میں تھا وہاں اکثر علماء اہل سنت کا گلہ یہی تھا کہ آپ امام خامنہ ای کو مقام معظم رہبری کیوں کہتے ہیں، یہ فارسی اصطلاح ہے. امام خامنہ ای اسلام کے وارث ہیں، یہ اسلام کے سرمایہ ہیں، ان کو امام کے ساتھ کیوں خطاب نہیں کرتے، یہ سب ہم سب کے امام ہیں. میں نے دیکھا اہل سنت علماء میں اتنا خلوص ولایت فقیہ کے نسبت میں. ہم ابھی اس موضوع کو شاید ایرانی ثقافت تک ہی محدود رکھتے ہیں، وہ ان کو مقام رہبر کا معنی امام ہی ہے، تو وہ ان کو محبت اور عشق سے مقام معظم رہبری کہتے ہیں، ہم بھی رہبری کہتے ہیں، بلکہ وہ ہمارے امام ہیں، ہمیں اسی نام سے ان کو یاد کرنا چاہیے. مغربی اور استعماری طاقتوں نے ولایت فقیہ کو شیعہ انقلاب کہا، ایرانی انقلاب کہا تاکہ اسے عالم اسلام سے جدا کر کے پیش کر سکے، اور کبھی سنی اور شیعہ کے دو محاذوں کے طور پر پیش کرتے آئے ہیں، اور سنی شیعہ مسلمانوں کے اندر شعوری یا غیر شعوری طور پر ان مقاصد کو پورا کرنے والے افراد بھی ان کے اعلی کار بنے رہے. لیکن آہستہ آہستہ بات عام و خاص کے لیے واضح ہوتی جا رہی ہے کہ ولایت فقیہ اسلام کی حاکمیت کا نام ہے جسے نہ شیعوں کی جاگیر اور نہ سنیوں کی جاگیر سمجھنا ہے، بلکہ یہ اسلام اور مسلمانوں کی میراث ہے. الحمدللہ ایران نے بھی اسلامی انقلاب کی کامیابی کے ساتھ ہی اس جذبے کو عملی طور پر ثابت کر دکھایا ہے. اگر ولایت فقیہ کو شیعہ حکومت تک محدود کر کے دیکھیں تو حضرت علی علیہ السلام کی حکومت کے بعد پہلی شیعہ مذہبی حکومت اقتدار میں آ گئی ہے، تو بظاہر ولایت فقیہ حکومت میں شیعہ مذہب کی برتری اور خاصا امتیاز ملنا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہیں ہے، جس کی عمدہ مثال ایران کا آئین اساسی ہے. اسلامی انقلاب کی کامیابی کے بعد جب ایران کا آئین لکھنا شروع کیا گیا اور سرکاری مذہب بیان کرنے کا مرحلہ آیا تو رسمی مذہب کی جگہ مذہب حق جعفری لکھنا تھا، لیکن حق کے بجائے سرکاری مذہب شیعہ اثناعشری لکھا گیا تاکہ دوسرے اسلامی مذاہب کے ماننے والے اسے اپنے مذہب کی توہین تصور نہ کریں کہ اگر شیعہ مذہب حق ہیں تو کیا ہم باطل پر ہیں، جس سے اسلامی اتحاد اور یکجہتی کی کلیدی حکمت عملی بھی سامنے آتی ہے. ولایت فقیہ کی حمایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت اور قرآن کی اتباع ہے، جس سے اسلام اور مسلمین کی عزت و شوکت و ظفر کا سامان فراہم ہوتا ہے، اور اسلام و مسلمین کی سازشوں کا پردہ چاک ہو کر حق اور باطل کے درمیان نمایاں فرق آشکار ہو جاتا ہے. آئیں اس نورانی محفل میں
عہد کریں کہ ولایت فقیہ کی قیادت میں امت اسلامی کے تحفظ اور دنیا میں ظلم کے خاتمے کا مقدمہ فراہم کر سکیں، تاکہ خدا کے حکم سے منجی عالم بشریت ظہور کر کے دنیا کو عدل و انصاف سے پر کر دے. چونکہ اسلام معجزہ محور دین نہیں بلکہ عمل محور دین ہے، اس لیے عمل سے اسلامی بشارتیں بھی بتدریج شکوفا ہوتی ہے، اگرچہ وہ عمل کتنا ہی کم ہو لیکن نتیجہ عظیم حاصل ہوتا ہے. اللہم عجل لولیک الفرج. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.